طبی ملت بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر آج میں ساؤتھ زون ڈپٹی کمشنر صاحب سے ملاقات کیا. مسئلہ یہ تھا کہ یہ زردے والوں کو جو ہراسمنٹ کیا جا رہا ہے پولیس کی طرف سے اس کو بند کیا جائے, کیونکہ پہلے گٹکے کے کاروبار پہ ہم خود ربے والوں کو بولے کہ یہ ممنوع چیز ہے, اس کو منع کر دیا گیا ہے, آپ اس کو مت رکھیے, نہیں رکھ رہے ہیں. وہ بعض جگہ اگر رکھ رہے ہیں تو کاروائی کر رہے ہیں وہ لوگ, لیکن یہ زردے کا جو نیا اٹھا ہے اس سے تو پورے ڈبوں کے کاروبار متاثر ہو رہے ہیں. نقیب ملت بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے بطور خاص مجھ سے کہا کہ ساؤتھ زون ڈی سی پی سے بات کرو اور بولے کہ یہ بند ہونا چاہیے, اس کا کوئی لوگوں کے اوپر جو سو یہ بینڈ نہیں ہے, لیکن اس کو بند کر دینا چاہے. پان کے ڈبے والوں کی زیادہ تر کاروبار پان کے بیڑوں پہ ہے اور اس کے لیے ان کو یہ پریشانیاں ہو رہی ہیں, اس کو بند کر دیا جائے. تو وہ میسج صدر صاحب کا پیام ساؤتھ زون ڈی سی پی صاحب کو میں سنایا اور ایک پان کے کاروباری لوگ بھی میرے ساتھ تھے, وہ لوگ بھی سنے اور انہوں نے طے خون دیا کہ ہم بند کر دیں گے, روک دیں گے. وہ مزید اس سلسلے میں بھی وہ اپنے اعلیٰ عہدیداروں سے بات کرنے کے لیے کہا, لیکن ہم کو یقین ہے کہ آج کی نمائندگی کے بعد ساؤتھ زون میں اور پورے حیدرآباد کے لیے کوشش کرے ہیں, ساؤتھ زون میں بھی زردہ رکھنے والوں کو کوئی کاروائی نہیں ہوں گی, ان کے اوپر کوئی کاروائی نہیں کی جائے گی. پان کے ڈبے والے صاحب زردے کے ذریعے کاروبار کر سکتے ہیں. مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے نمائندگی کی گئی صدر صاحب کی ہدایت پر الحمدللہ کامیاب نمائندگی ہے. آپ حضرات پرسکون انداز میں آزادانہ طور پہ ممنوع چیز جیسا گٹکا ہے اس کو چھوڑ کے پان کے تمام کاروبار آپ کر سکتے ہیں, آپ کو اجازت ہے, اس میں کسی قسم کی پولیس مداخلت نہیں کریں گی, اور یہ طے خون ڈی سی پی ساؤتھ زون نے دیا ہے.